डर लगता है आजकल जिस तरह की न्यूज़ और ख़बरें आ रही है, पता नहीं सोसाइटी किस तरफ जा रही है और आने वाला वक्त कैसे होगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक है और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहे अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। सबसे पहले फ़लस्तीन वालों के लिए दुआ की रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ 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 फ़लस्तीन वालों को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। हमारी दुआओं की उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह पाक अपने गैब से उनके लिए आसानियाँ फ़रमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सानिया ज़हरा को उसके शौहर ने बड़ा ही बेदर्दी से मार डाला। इस बेचारी का क्या कसूर था? 5 मंथ्स की प्रेग्नेंट थी, पहले भी 2 बच्चे हैं और अब ये तीसरा बच्चा दुनिया में आने वाला था। लेकिन बदकिस्मती से इस शख्स ने इतनी बेदर्दी से उसको मारा कि जान से हाथ धोना पड़ा। दांत तोड़ा, हाथ कुचल दिया, हड्डियां तोड़ दिया जिस्म की। और उसके बाद ड्रामा ये किया कि ज़हरा ने अपनी जान खुद ले ली है। सानिया मुल्तान की रहने वाली है। इसका शौहर का नाम सैयद अली बुखारी है। 8 जुलाई इस लड़की को बहुत बेदर्दी से मारा गया, मगर ड्रामा ये किया कि इसने खुद अपनी जान ली है। थोड़ा डिटेल्स में इनकी कहानी आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। सानिया इस आदमी की, अली बुखारी की सेकंड वाइफ थी, लेकिन सानिया को इस बात का बिल्कुल ख़बर नहीं था, ना ही उसके माँ बाप को। मतलब सानिया के माँ बाप को भी इस बात का बिल्कुल ख़बर नहीं था, इल्म नहीं था कि यह आदमी पहले से मैरिड है। नादरा से भी पता लगवाया था कि कहीं ये लड़का ने पहले भी शादी तो नहीं की हुई है, लेकिन उस नादरा की इंक्वायरी के दौरान भी ये पता चला कि ये शख्स सिंगल है। लेकिन बाद में पता चला कि ये शख्स मैरिड है और इसकी 2 बेटियां हैं पहली बीवी से। सानिया ज़हरा और उसके घर वालों को जब पता चला ये शख्स शादीशुदा है, तब सानिया की 2 बच्चे हो चुके थे और सानिया ज़हरा थर्ड टाइम माँ बनने वाली थी। 5 मंथ्स चल रहा था प्रेगनेंसी का, तीसरा बच्चा आने वाला था दुनिया में। जब सानिया को पता चला कि यह आदमी पहले से मैरिड है, सानिया के माँ बाप को भी पता चला कि ये पहले से मैरिड है, तो सानिया के माँ बाप ने सानिया का उस आदमी से तलाक लेने का फ़ैसला किया कि इस शख्स ने हमारे साथ इतना बड़ा धोखा किया है। अली बुखारी जो सानिया का दरिंदा शौहर था, वो सानिया के घर पे रहता था। सानिया का फादर पैसे वाले हैं, उन्होंने अपना घर दिया हुआ था सानिया को अपने शौहर के साथ रहने के लिए। अली बुखारी की माँ बाप को भी उस घर में जगह दे रखी थी। उन्होंने अलग घर लेकर अपनी बेटी सानिया को दिया था कि अली बुखारी जो उसका शौहर है उसके पास घर नहीं है, तो सानिया सुकून से अपने घर में रहेगी और उस दरिंदा शौहर का भी इस तरह सपोर्ट हो जाएगा। सानिया के वालिदैन ने ये सोचा था। अली बुखारी को आ गया लालच, वो सानिया पर प्रेशर डालने लगा कि किसी तरह इस घर को मेरे नाम करो। अली बुखारी ने अपने माँ के साथ मिलकर सानिया को मारपीट करना शुरू कर दिया। सानिया ज़हरा को पता चल चुका था ये पहले भी शादीशुदा है, इसकी 2 बेटियां हैं, मैं इसकी पहली बीवी नहीं हूँ, दूसरी बीवी हूँ अली बुखारी की। और दूसरी तरफ वो अपनी माँ के साथ मिलकर मुझे मारपीट भी कर रहा है। सानिया ने अपने माँ बाप को सब बात बताई तो माँ बाप ने तलाक लेने का फ़ैसला किया। सानिया ने कोर्ट में केस करके रखा हुआ था कि मैं इस शख्स से खुला चाहती हूँ। इसी दौरान अली बुखारी ने सानिया को इमोशनल ब्लैकमेल करना स्टार्ट कर दिया। अगर तुम तलाक लोगी तो तुम्हारी इज्जत जाएगी, लोग समझेंगे मैंने तुम्हें थूका हुआ है, तुम इस टाइम प्रेग्नेंट भी हो, तुम जिस बच्चे की माँ बनने वाली हो वो बच्चा भी मेरा है। इन बातों को सुनकर सानिया ने अपना फ़ैसला खुला वाला बदल लिया और अली बुखारी से कहा, मैं आपके साथ ज़िंदगी गुजारती हूँ। अपने फादर से रिक्वेस्ट किया कि आप इस केस को वापस ले ले, मैं इसके साथ ही ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ। फिर सानिया ने वापस इस शख्स के साथ रहना स्टार्ट कर दिया। अली बुखारी की हिम्मत तो देखे, पहले वाली को भी, मतलब पहली बीवी को भी उसी घर में ले आया जो सानिया का घर था, जो सानिया के बाप ने सानिया को ख़रीद कर दिया था कि अपने शौहर के साथ, बच्चों के साथ इस घर में रहो।
پہلی بیوی آنے کے بعد گھر کے حالات اور بگڑنے لگے۔ اپنی پہلی بیوی اور ماں باپ کے ساتھ مل کر علی بخاری نے ثانیہ کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ ڈیمانڈ کرتا تھا کہ کسی نہ کسی طرح سے اپنے باپ کو بولو یہ گھر میرے نام کر دے۔ ثانیہ زہرا اپنے ماں باپ کو یہ بات بالکل نہیں بتاتی تھی کہ علی بخاری دوبارہ اس کو مار پیٹ رہا ہے اور اس کو گھر نام کرنے کی ڈیمانڈ کر رہا ہے، پریشر ڈال رہا ہے کہ اپنا جو گھر ہے وہ میرے نام کر دو، اپنے باپ کو بولو۔ 8 جولائی مطلب 8 جولائی اس درندے علی بخاری نے اپنی پہلی وائف اور اپنے ماں باپ کے ساتھ مل کر ثانیہ کا وہ برا حال کیا کہ وہ سہ نہ سکی اور اللہ کو پیاری ہو گئی۔ مرنے کے بعد ثانیہ کو لٹکا دیا، یہ شو کیا کہ اس نے خود اپنے آپ کو مار ڈالا۔ 9 جولائی کو پولیس نے ثانیہ کے ماں باپ کو انفارم کیا کہ آپ کی بیٹی کی بے جان باڈی پڑا ہے آپ کی بیٹی کے اپنے ہی گھر میں۔ جب سب وہاں پہنچے تو ثانیہ کا شوہر علی بخاری، ثانیہ کی ساسو ماں، ثانیہ کی سوتن سب وہاں سے بھاگ گئے تھے۔ جب وہاں پہنچے تو پہلے ایسا ہی لگا کہ ثانیہ نے خود اپنی جان لی ہے۔ ثانیہ کے فادر اپنی بیٹی کا بے جان جسم اپنے گھر لے آئے۔ جب نیکسٹ ڈے اسی جگہ پر گئے جہاں اس کے ساتھ ٹارچر کیا گیا، ظلم کیا گیا، جب باپ روم کے اندر انٹر ہوا تو پورا روم کا سامان الٹ پلٹ بکھرا ہوا پڑا تھا۔ وہاں کے حالات اس بات کی گواہی دے رہی تھی چیخ چیخ کر کہ ثانیہ زہرا کو یہاں مارا پیٹا گیا ہے۔ یہ فراڈ خاندان علی بخاری کی وہاں سے پہلے ہی فرار ہو چکا ہے۔ علی بخاری کے ساتھ قانون بھی شاید غلط لوگوں کو سپورٹ کر رہا ہے۔ ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ثانیہ کے لیے آواز اٹھائے کہ جسٹس فور ثانیہ، انصاف ملنا چاہیے ثانیہ کو۔ اس علی بخاری نے 2 انسان کی جان لیا ہے، ایک ثانیہ کا، ایک اس کے پیٹ میں پلنے والا 5 ماہ کے بچے کا، جو چند ہی مہینوں میں دنیا میں آنے والا تھا، لیکن اس سے پہلے اس آدمی نے ماں اور بچہ دونوں کو مار ڈالا۔ اس ٹائم ثانیہ زہرا کی کیا حال ہوا ہوگا جب 5 منتھ کی پریگننسی کی حالت میں اس پر ٹارچر کیا جا رہا تھا اور اتنا ٹارچر کیا گیا کہ وہ سہ نہ سکی، دنیا سے چلی گئی، اللہ کو پیاری ہو گئی۔ سوچ کر بھی دل دہل جاتا ہے۔ ہمارے کنٹریز کے قانون کو ایسے مجرموں کو پکڑ پکڑ کر عبرت کا نشانہ بنانا چاہیے کہ دوبارہ کوئی بیٹی، کوئی ماں ایسے اذیت سہ کر دنیا سے نہ جائے۔ ثانیہ تو اس دنیا سے چلی گئی ہے، واپس نہیں آ سکتی، لیکن ثانیہ کو انصاف تو دلا سکتے ہیں۔ تو سب لوگ جسٹس فور ثانیہ زہرا کے لیے آواز اٹھائیں، اسپیشلی جو لوگ پاک میں رہتے ہیں۔ پلیز آپ لوگ زیادہ سے زیادہ آواز اٹھائیں اور ثانیہ زہرا کو انصاف دلائیں۔ پلیز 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 میری تو یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ یہ چیز کر سکتے ہیں کہ کل کو کوئی اور بیٹی، کوئی اور ماں کے ساتھ ایسا ظلم نہ ہو۔ اور سب سے اینڈ میں ماں باپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز جب اپنی بیٹیوں کا آپ لوگ رشتہ کرتے، چاہے بیٹوں کا ہو چاہے بیٹیوں کا ہو، لڑکا کا ہو لڑکی کا ہو، دونوں کا بیک گراؤنڈ چیک کرے، فیملی چیک کرے کہ ان کی کن لوگوں سے اٹھنا بیٹھنا ہے، کیسے لوگوں سے ملتا ہے جلتا ہے، کہاں کام کرتا ہے، لڑکی ہو تو کہاں جاتی ہے، کہاں آتی ہے، کیا کرتی ہے، فیملی کیسا ہے، جس ایریا میں وہ لوگ رہتے ہیں اس ایریا میں جا کر پتہ کرے۔ کئی لوگ ان کے کریکٹر کے بارے میں بھی آپ کو انفارمیشن دے دیں گے کہ یہ لوگ ایسے ہیں، وہ لوگ ویسے ہیں۔ تو ایسے آنکھ بند کر کے اپنی بچیوں کی شادی نہ کروائے، اور صرف پیسہ نہ دیکھے کہ یہ پیسہ والا ہے، اس کا کریکٹر دیکھے۔ اگر مسلمان ہے تو اس کا دین دیکھے، اس کا ایمان دیکھے، نماز پڑھتا ہے نہیں پڑھتا، ان چیزوں سے بہت فرق پڑتا ہے۔ پیسہ والا نہ بھی ہو، غریب بھی ہو، انسان اچھا ہونا وہ بہتر ہے۔ لڑکیوں سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ اگر آپ لوگ لو میرج بھی کرتے ہیں، پسند کی شادی بھی کرتے ہیں اور بعد میں وہ لڑکا صحیح نہیں نکلتا ہے، غلط نکلتا ہے، تو بے جھجک ہو کر اپنے ماں باپ کے ساتھ وہ بات شیئر کرے، بالکل ان سے نہ چھپائے، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے۔ ماں باپ زیادہ سے زیادہ کیا کریں گے، غصہ کر لیں گے، ڈانٹ لیں گے، لیکن اپنے دل کے ٹکڑے کو، اپنی جان سے زیادہ پیارے بچوں کو وہ مرنے کے لیے تو نہیں چھوڑیں گے نا کسی اور کے پاس۔ ایجوکیٹڈ ہو، ان پڑھ ہو، کچھ بھی ہو، پلیز اپنے لیے سٹینڈ لینا سیکھو۔ غلط چیزوں کو مت برداشت کرو۔ ظلم سہنا بھی غلط ہے، ظلم مت سہو۔ جہاں آپ کی غلطی ہے مان جاؤ، سوری کہہ دو، ایک بار نہیں 1000 بار سوری کہہ دو، کوئی فرق نہیں پڑتا۔
لیکن اگر آپ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہا ہے، مارا پیٹا جا رہا ہے تو مت برداشت کرو۔ اللہ کی دنیا بہت بڑی ہے، اللہ کی دنیا بہت بڑی ہے۔ جس اللہ نے پیدا کیا ہے نا وہ رزق کا بھی بندوبست کر دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس چیز سے بالکل گھبرانا نہیں ہے اور اپنا سٹینڈ ضرور لینا ہے۔ میں تو ہر لڑکی سے، ہر عورت سے یہی کہوں گی، ایسے ٹاکسک ریلیشن شپ میں نہ رہ کر اس سے نکل جاؤ۔ یہ کوئی کہانی نہیں تھا، قصہ نہیں تھا، ایک ریئل نیوز تھا جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ امید ہے آپ لوگ کو اچھا لگا ہوگا۔ اچھا لگا ہے تو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کیجیے گا، نماز پڑھا کیجیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کی اولادوں کو نیک ہدایت دے، ان کی حفاظت فرمائے، لڑکا ہو لڑکی ہو سب کی حفاظت کرے اللہ تعالیٰ، ان کو نیک ہدایت دے، ہمیں نیک ہدایت دے، آمین یا رب العالمین۔ محرم کا مہینہ ہے، ضرور نماز پڑھا کیجیے گا، دعا کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھا کرے، میں آپ لوگ کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں۔ چلتی ہوں، زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔